फ्यूल प्राइसेस के हमें पता था कि अब प्राइसेस जो हैं वो फोर्टनाइटली या वीकली बढ़ती हैं। आजकल वीकली चल रहा है, आपको जुमे को बात की जाती है और हफ्ते तक उसका इफ़ेक्ट आता है, वो आ गया। प्राइसेस आपकी जो हैं वो बढ़ गई हैं। पेट्रोल मेरे ख्याल में उन्होंने किया है 5 कुछ पैसे बढ़ा की, और डीजल की प्राइसेस जो हैं उससे ज़्यादा बढ़ा दी गई हैं, तकरीबन 30 रुपये। तो अब ये एक ना इशू है जो कि हमें बर्दाश्त करना पड़ेगा। हमें लग ये रहा था कि 2 वजहों से, कि एक तो देखें जी जंगी सूरत हाल जो है वो बेहतरी की तरफ जा रही है, सीज़ फायर हो गया है, स्विट्ज़रलैंड में मीटिंग्स हो रही हैं, टेबल पे लोग बैठ गए हैं, सब सुकून चल रहा है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। पाकिस्तान उसके बीच में है, तो पाकिस्तान के पास कोई मज़ीद इन्फॉर्मेशन भी होगी, क्योंकि वो इनसाइड द रूम है, कि वो पेट्रोल प्राइसेस अपनी उस तरह से एडजस्ट कर ले। हुआ ये कि ये सारा कुछ जो है ये बिखर गया, ये ख़त्म हो गया। अब जंग जो है वापस बैक ऑन है। कल के रोज़ अमेरिका ने 7 अटैक किए हैं ईरान के ऊपर, ईरान भी अपनी तरफ से जवाबी कार्रवाई कर रहा है, ईरान डिफेंसिव मोड में भी गया हुआ है, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। उसके साथ साथ पेट्रोल प्राइसेस बढ़ने के बावजूद ये हुआ कि जो हमारी पेट्रोल पंप ओनर्स की एसोसिएशन है, अब उसका नाम बड़ा लंबा है और बड़ा अजीब सा है, वो मैं यहाँ पे मतलब उसका एक्रोनिम भी बड़ा लंबा है, लेकिन वो आप समझ गए किनकी बात कर रहा हूँ। उन्होंने आज से कुछ दिन पहले कहा था कि जी बात शुरू हो गई थी कि जी डेली के तौर पे डिसाइड की जाए पेट्रोल की प्राइसेस। अब इसके ऊपर पेट्रोल पंप के जो मालकान हैं और या एसोसिएशन के जो लोग हैं, उन्होंने कहा जी इसके ऊपर हम मुल्क भर में एहतजाज जो है वो करेंगे, और अगर तो इन्होंने ये कर दिया तो कल के रोज़ ये चीज़ होगी कि पेट्रोलियम मिनिस्टर जो हैं और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर बैठे हुए तो बता रहे थे कि जी ओगरा की तरफ से जो हैं रोज़ाना जो हैं कीमतें बताई जाएंगी पेट्रोल की मुल्क के अंदर। तो वो वीकली और बाई वीकली वाला जो है फोर्टनाइटली वाली चीज़ ख़त्म होगी। अब डेली के तौर पे ओगरा जो है वो असेसमेंट करके बताया करेगी, तो उससे जो है कीमत मुतय्यन होगी। अब इसके ऊपर ज़ाहिर है पेट्रोल पंप ओनर्स क्यों इतना भड़क पड़े, उसकी वजह ये है कि उनके लिए तो बहुत ही एक अजीब व गरीब सूरत हाल है कि देखें पेट्रोल प्राइस जो है वो ऊपर जाए और आपने सस्ता जो है वो ख़रीदा हो रिफाइनरी से या जहाँ से भी आपको पेट्रोल मिलता है पंप वालों को, वो तो अच्छी चीज़ है। लेकिन पेट्रोल प्राइस जब नीचे जाती है और दिल्ली की तरफ से कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट हो रही है, तो रूम ज़्यादा बढ़ जाता है कि प्राइस फ्लक्चुएशन जो ऊपर भी जाएगी नीचे भी जाएगी। एक तो ये मसला। दूसरा वो कहते हैं कि हमें अपना जो वॉल्यूम्स हैं उनको मैनेज करना मुश्किल होगा, अपनी बुक्स जो उनको मैनेज करना मुश्किल होगा। हमने जिस रेट पे चीज़ खरीदी हमने उसकी आपके कहने पे 2 वीक्स की प्रोजेक्शंस की हुई थी, अब 1 वीक की प्रोजेक्शन करें। अब दिल्ली की प्रोजेक्शन जो है बड़ी मुश्किल हो जाती है। अच्छा, उसके साथ साथ आज के दिन ही हुकूमती बयान ये भी आया पेट्रोल की तरफ से कि जी हमारे पास रिज़र्व बहुत ज़्यादा है, कोई मसले वाली बात नहीं है। मेरे ख्याल में 1 मिलियन बैरल जो है वो ईरान की तरफ से भी हमें पहुँचा है या पहुँचने वाला है। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है कि हमें उस तरह से डरने की ज़रूरत नहीं है। और लेकिन सर बात सारी आज आके वहीं पे आती है कि अब हुकूमत जो है वो भी तो बाउंड है एक लिहाज से कि जी कि जो दुनिया भर में आलमी मंडी जो है वो डिक्टेट करती है, वो अमेरिका हो, ईरान हो, पाकिस्तान हो, आलमी मंडी जो चीज़ कह रही है उसके मुताबिक आपने अपनी पेट्रोल प्राइसेस या हर चीज़ ऑयल की प्राइसेस मुतय्यन करनी है। ये भी इसके अंदर बात सर बहुत समझने और सोचने की ज़रूरत है कि चलें 90% मैं कह लूँगा कि ऑयल जो हमारा आता है यहाँ पे वो रिफ़ाइन होके वो बन जाता है पेट्रोल जो आपकी गाड़ियों में डलते हैं, डीजल जो भी लेकिन उसकी और भी तो यूजेस हैं यहाँ के अंदर। पेट्रोल जो है वो मतलब आपकी कई प्रोडक्ट्स जो हैं उसके अंदर हैंड लोशन से लेके पता नहीं किस किस चीज़ के अंदर तो ऑयल की जरूरत होती है, प्लास्टिक जो है वो प्रोडक्ट है। तो ये मटेरियल इस किस्म का है कि इससे तमाम तर जो इंडस्ट्री के बहुत सारे दीगर प्रोडक्ट्स हैं वो मुतासर होते हैं। और ये चीज़ जो है इसको बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्योंकि जो जंगी मामला हैं जिसके ऊपर हम आते हैं थोड़ी देर तक, कि जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़ की कहानी है वो अब तवील से तवील होती जा रही है। वो मुश्किल एक मरले से बहुत चीज़ गुजर रही है और बड़ा टाइट एक मामला उसके चल रहे हैं, जिसके अंदर नेवल ब्लॉकेड भी है, ईरान की तरफ से अपनी चीज़ें हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो आधा वक्त दे रहे हैं अपना इस चीज़ को, क्योंकि मिड टर्म जो है 3.5 महीने में आ रहे हैं, और मिड टर्म होते हुए उन्होंने कल के रोज़ जो चीज़ की है डोनाल्ड ट्रंप ने, उन्होंने अपनी जो 2020 का इलेक्शन वो हारे थे वो कट्टा बिल खोल लिया उन्होंने एक बाकायदा प्रेसिडेंशियल जो एक आपकी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है वो की, जो कि उनके जो NBC CNN ने और एक और चैनल ने जो है उसको एयर करने से मना कर दिया। फिर उनके जो करीबी हैं उनसे जब पूछा जाता है कि 2020 का इलेक्शन कौन जीता था, तो उस पर वो कहते हैं जी कि हमें नहीं पता कौन जीता था। सो वहाँ पे एक ना डिबेट जो है वो बड़ी शिफ्ट हो रही है, और डोनाल्ड ट्रंप साहब मेरे ख्याल में हाजिर नाजर इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं कि मिड टर्म्स के लिए अब रूम गेन करना है। अब कैसे वो इस चीज़ को मैनेज करेंगे कि एक तरफ जंग लगी हुई है और एक तरफ एक बहुत बड़ी जंग लगी हुई है,
اور اس کے ساتھ ساتھ 3.5 مہینے کے اندر مڈ ٹرم الیکشنز بھی ہیں جو ان کی پریزیڈنسی کی آدھی پریزیڈنسی ان کی ختم ہو گئی ہے، جو ڈونلڈ ٹرمپ کی آخری پریزیڈنسی ہے. اب رہ گئے اگلے 2 سال. اب وہ اگلے 2 سال جو ہیں اس جنگ کے پیش نظر، ان کی اکانومی کے پیش نظر، اور خاص طور پہ جو ان کا ایک سیاسی نعرہ ہے کہ جی دھاندلی ہوئی تھی 2020 میں، ورنہ میں تو مستقل 2 ٹرمز کرنے لگا تھا، وہ اب پھر سے نئی چیز آ گئی ہے. تو یہ سارا کچھ جو ہے سر یہ انٹرلنک جی انٹرلنکڈ ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو آپ نے 2020 والا ذکر کیا ہے نا، اس سے ایک بات ثابت ہو جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ ٹرمپ صاحب اس چیز کو اب پراپ اپ کرنا چاہیں گے کہ نومبر میں جب مڈ ٹرمز ہوں گے تو وہ نعرہ ایک لگائیں گے دھاندلی والا. اس کی وجہ یہ ہے کہ نومبر میں اب مہینے ہی کتنے رہ گئے ہیں، آپ انگلیوں پہ گن سکتے ہیں. سو اتنے مہینوں میں یہ نیریٹو بلڈ کرنا کہ ایران پر جو جنگ مسلط کی گئی یہ وقت کی ضرورت تھی، یہ امریکہ کی انٹرنل ضرورت تھی، یہ بڑا مشکل کام ہے. کیونکہ اس وقت اگر آپ امریکی عوام سے پوچھیں تو زیادہ تر آپ کو یہ بتائیں گے، مطلب آف کورس دے وانٹ ٹو ون دیٹ وار ناؤ دیٹ اٹ ہیز سٹارٹڈ، بٹ آپ کو زیادہ تر لوگ یہ بتائیں گے کہ اس جنگ کی کوئی ضرورت نہیں تھی، ٹرمپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ ہو گئی ایک بات. دوسری بات جی پچھلے 5-6-7 دن کی اپڈیٹ یہ ہے کہ جنگ میں تیزی آئی ہے. پرسوں ٹرمپ صاحب نے بیان دیا کہ ایران فوراً مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھے، نہیں تو ہم ان کے پل، ان کے بریجز، ان کے جو انرجی کے انفراسٹرکچر ہے اس کو اڑا دیں گے. ایران نے آگے سے بیان دیا کہ اس وقت ہم اپنے ڈیفنس پر توجہ دے رہے ہیں، اس وقت ہمارے پاس مذاکرات کا وقت نہیں ہے. کل فائنلی ٹرمپ نے بہت بڑا اٹیک کر دیا ایران کے اوپر. ایران نے بھی ریٹیلیشن میں کویت اور دیگر کچھ ملکوں پر اٹیک کیے ہیں، قطر از ویل. ظاہر ہے ایران کا کہنا یہ ہے کہ وہاں پر جو امریکی بیسز ہیں ہم ان کو اٹیک کر رہے ہیں. اچھا سو بات یہ ہے کہ پچھلے یہ تو 2 دن کی کہانی ہے، اس سے 1 ہفتے پہلے سے ہی تقریباً یہ طے پا گیا تھا کہ جنگ دوبارہ ریزیوم ہونے لگی ہے. اور اس اسنا میں ٹرمپ صاحب کے جو بیانات تھے کہ جی کسی نے میڈیشن کرنی ہے تو کر لے، میری طرف سے یہ سیز فائر ختم ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ پہلے جب بھی اس طرح کی باتیں ہوتی رہی ہیں پاکستان کے حکمرانوں نے بیچ میں ضرور اپنی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ نہیں ہم ہیں اس وقت بیچ میں ہیں، بڑی امید ہے صلح صفائی کی. لیکن جب یہ بیان آیا تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ پاکستان سے کانٹرری کوئی بھی بیان نہیں آیا. انفیکٹ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جی جو بھی ریکوائرڈ ہے وہ کیا جائے اور ملک میں تیل کی کمی نہیں ہونی چاہیے. تبھی یہ چیز جو ہے وہ فلوٹ ہوئی کہ جی ڈیلی کے بنیاد پر پیٹرول پرائسز سیٹ ہونی چاہیے. اچھا اب جو ڈیلی کی اس پر بنیاد پہ پیٹرول پرائسز کا سیٹ ہونا ہے، دیکھیں ابھی تک ایک دور ہوتا تھا کہ سرکار ڈٹرمن کرتی تھی پیٹرول پرائسز، اس کے بعد یہ اختیار اوگرا کے پاس آ گیا. ٹھیک ہے پی ایس او جو ہے وہ امپورٹ کرتا ہے، اوگرا نمبر دے دیتی ہے، اس کو سائن کر دیتی ہے. بنیادی طور پہ جب سے یہ پریکٹس شروع ہوئی کسی کا نہ پی ایس او کا نہ اوگرا کا نہ سرکار، انفیکٹ سرکار نے تو بہت ہی زیادہ پیسے بنائے. پھر آپ کی ریفائنریز، کوئی ایسی اینٹیٹی نہیں ہے جو اس سارے چیز میں ملوث ہو جس کو کوئی 1 روپے کا بھی نقصان ہوا ہو، انفیکٹ فائدہ ہی ہوا ہے. اچھا پیچھے رہ گئی بات پیٹرول پمپوں کی. پیٹرول پمپ جو ہیں وہ ایسوسی ایشن وہ ہر تھوڑے دن بعد کہتے ہیں کہ جی ہم احتجاج کر دیں گے، ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہمارا جو کمیشن ہے وہ بڑھایا جائے، یا ان کی کوئی نہ کوئی اور ڈیمانڈ ہوتی ہے. ایک تو یہ کہ میں نے ان کو کبھی احتجاج پہ جاتے دیکھا نہیں. ٹھیک ہے وہ یہ کہتے ہیں یا تو حکومت ان کی بات مان لیتی ہے یا حکومت ان کو اسٹرانگ آرم کر لیتی ہے. کیونکہ اگین بات یہ ہے فورٹ نائٹلی بھی کریں یا ویکلی بھی کریں، اس میں کوئی شک نہیں کہ جو پیٹرول پمپس ہوتے ہیں یا پیٹرول کمپنیز ہوتی ہیں ایک قانون کے تحت ان کو 28 دن کا بیک اپ رکھنا ہوتا ہے. سو وہ ان کی ایک طرح سے تو آپ دیکھیں تو ان کی بھی آرڈرنگ ڈیلی ہی چل رہی ہوتی ہوگی نا، وہ اسپاٹ ڈیلی کا فکس کر رہے ہوتے ہوں گے آئی ایم ازیومنگ. کیونکہ آج جو سیل ہوئی ہے اور آپ کے پاس 28 دن کا ریزرو تھا، آج جو سیل ہوئی تو ریزرو تو 27 دن کا رہ گیا نا، یعنی کہ آپ نے 1 دن کی اسپاٹ کی ہے اس دن. سو بات یہ ہے کہ آپ تو شاید پہلے سے ڈے ٹو ڈے چل رہے ہو، نمبر 1 چیز. نمبر 2 چیز یہ کہ جس طرح آپ نے کہا کہ پیٹرول سستا ہوتا ہے تو ان کو نقصان ہوتا ہے، پر جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو فائدہ بھی تو ہوتا ہے، وہ کشن بھی تو ہے. اور اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ جب سے آپ پیدا ہوئے ہیں آپ نے سستا ہوتا کتنی دفعہ دیکھا ہے اور مہنگا ہوتا کتنی دفعہ دیکھا ہے، اس کی ایوریج ایک نکال لیں تو مطلب گیم کلیئر ہو جائے گی. تو اگر ڈیلی بیسس پر یہ ہونا شروع ہو جائے تو ہاں اس بات کا امکان زیادہ ہے
کہ بہت زیادہ دن ایسے آئیں گے جب سستا بھی ہوگا، لیکن اگین وہ دن بیٹ کر جائیں گے نمبر آف ڈیز کو جس میں مہنگا ہو رہا ہے. آئی سیریسلی ڈاؤٹ اٹ. آخری چیز یہ ہے کہ سر پھر وہی بات ہے کہ اگر حکومت کو یہ لگے گا کہ پٹرول پمپس کو جتنا مارجن پہلے بچتا ہوتا تھا اتنا نہیں بچ رہا، تو جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ ریفائنریز سے لے کے پی ایس او سے لے کے اوگرا سے لے کے تو آپ کے جو ہے یہ سرکار تک، مطلب سرکار نے پچھلے پتہ نہیں کہ یہ کچھ عرصے میں 1.4 ٹریلین روپے کما لیے ہیں اس کی وجہ سے جو انہوں نے لیوی لگائی ہے اور سارا کچھ کیا. اگر ان کو لگے گا کہ پٹرول پمپوں کا مارجن تھوڑا سا کم ہو گیا تو وہ اپنے میں سے ان کو یہ ان کے لیے پینیز ہیں تو وہ کر دیں گے. تو میرا نہیں خیال اس میں کوئی مسئلہ ہوگا پٹرول پمپس کا. یہ بات افہام و تفہیم سے ختم ہو جائے گی. ہاں عوام پہ کیا گزرے گی یہ ایک اور کہانی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.